ایک زمانے میں ایک وسیع اور دھوپ والی زمین میں جہاں گھاس لہروں کی طرح ڈھلتی تھی اور آسمان لامتناہی پھیلا ہوا تھا، کالو نام کا ایک چالاک چھوٹا کوا رہتا تھا۔ کالو کوئی عام کوا نہیں تھا، جبکہ دوسرے پرندے گانا، ناچنا اور کھیلنا پسند کرتے تھے۔ کالو ہمیشہ متجسس رہتا تھا، اسے پہیلیاں حل کرنا، عجیب و غریب جگہوں کی تلاش اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اداکاری کرنے سے پہلے سوچنا پسند تھا۔ ایک خاص طور پر گرمی کا دن، سورج آگ کی طرح بھڑک رہا تھا، دریا خشک ہو چکے تھے، پتے بھورے ہو چکے تھے اور ہوائیں بھی تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ کالو کھیتوں کے اوپر سے اڑ گیا، اس کے پن بھاری ہو گئے اور اس کی چونچ پیاس سے خشک ہو گئی۔ کاؤ کاؤ، مجھے جلد ہی پانی ملنا چاہیے، اس نے اپنے پروں کے ہر تھپڑ کے ساتھ کمزور محسوس کرتے ہوئے خود سے سرگوشی کی۔ وہ درختوں اور چٹانوں سے اڑتا ہوا ہر کونے کو تلاش کرتا رہا، لیکن پانی کا ایک قطرہ بھی نہ ملا۔ ابھی وہ ہار مانے ہی والا تھا کہ اسے ایک پرانے برگد کے درخت کے نیچے کچھ عجیب نظر آیا۔ خاک آلود پٹی ہوئی مٹی کا گھڑا اکیلا بیٹھا آدھا زمین میں دفن تھا۔ کالو جھپٹا اور گھڑے کے کنارے پر آ گیا۔ یقینی طور پر گھڑے کے نیچے تھوڑا سا پانی تھا، لیکن ایک مسئلہ تھا، گھڑے کی گردن تن تھی اور پانی اتنا کم تھا کہ کالو اپنی چونچ تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس نے گھڑے کو جھکانے کی کوشش کی لیکن وہ بہت بھاری تھا۔ اس نے اپنی چونچ اندر پھنسا دی لیکن وہ بمشکل آدھے راستے پر پہنچی۔ ارے نہیں، اب میں کیا کروں؟ وہ بڑبڑایا۔ بہت سے جانوروں نے ہار مان لی ہوگی، لیکن کالو نہیں۔ وہ پھڑ پھڑا کر درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور سوچتا رہا۔ سورج ڈوب رہا تھا اور زمین گرم تھی، لیکن کالو کی چھوٹی آنکھیں چمک اٹھیں۔ مجھے مل گیا، وہ خوشی سے چیخا۔ اسے کچھ یاد آیا جو اس نے پہلے دیکھا تھا، جب آپ ایک گلاس جوس میں پتھر ڈالتے ہیں تو مائع بڑھ جاتا ہے۔ شاید، بس شاید وہی یہاں کام کرے گا۔ چنانچہ وہ اڑ گیا اور کنکریاں ڈھونڈنے لگا۔ اس نے ایک کو اٹھایا، گھڑے میں ڈال دیا۔ پلک، پانی تھوڑا سا بڑھ گیا۔ پرجوش اس نے ایک اور پایا اور دوسرا اور دوسرا۔ ہر پتھر نے پانی کو تھوڑا سا اور بڑھا دیا۔ کچھ وقت گزرا اور سورج آسمان میں بلند ہو گیا، لیکن کالو باز نہ آیا۔ وہ تھک گیا تھا، اس کے پروں میں درد تھا، اس کے پروں پر غبار آلود تھا، لیکن وہ پرعزم تھا۔ آخر کار کئی دوروں کے بعد پانی اوپر پہنچ گیا۔ کاؤ، میں نے یہ کیا، اس نے فخر سے کہا۔ اس نے اپنی چونچ اندر ڈبو دی اور پیا گلو گلوگ، ٹھنڈا میٹھا پانی۔ کالو کی پیاس ختم ہو گئی اور اس کا دل ہلکا ہوا۔ اس نے گھڑے کی گرد رقص کیا اور خوشی سے اپنے پر پھڑ پھڑائے، لیکن تبھی اسے ایک آواز سنائی دی۔ معاف کیجیے گا مسٹر کرو، ایک چھوٹی سی سسکی سی آواز آئی۔ کالو نے موڑ کر دیکھا کہ پاس ہی بیٹھی ایک چھوٹی گلہری اداس نظر آ رہی ہے۔ میں نے دیکھا کہ تم نے کیا کیا، یہ حیرت انگیز تھا، لیکن میں بھی بہت پیاسا ہوں، کیا میں کچھ پانی لے سکتا ہوں؟ کالو مسکرایا۔ یقیناً تم کر سکتے ہو چھوٹے دوست، آؤ پیو۔ گلہری نے ایک گھونٹ لیا اور تشکر سے مسکرا دی۔ جلد ہی ایک خرگوش آیا، پھر ایک کچھوا اور یہاں تک کہ ایک تتلی بھی۔ وہ سب پانی کی تلاش میں تھے۔ کالو نے خوشی خوشی ان سب کو باری باری لینے دیا۔ چالاک کوے کی بات پورے جنگل میں پھیل گئی۔ کالو دانشمند، انہوں نے اسے بلایا۔ کالو قسم کا۔ اس دن سے جانوروں نے کوے کو صرف شور مچانے والے سیاہ پرندوں کے طور پر نہیں دیکھا۔ انہوں نے دیکھا کہ چھوٹے ہونے کا مطلب کمزور ہونا نہیں ہے، اور یہ کہ دماغ طاقت سے زیادہ طاقتور ہو سکتا ہے۔ جہاں مرضی ہوتی ہے وہاں ہمیشہ راستہ ہوتا ہے۔ کالو نے ہمت نہیں ہاری۔ اس نے اپنا دماغ استعمال کیا اور ایک بڑا مسئلہ حل کر دیا۔ اور سب سے اہم بات، اس نے اپنے پاس جو کچھ تھا وہ دوسروں کے ساتھ شیئر کیا۔ تو بچوں کو یاد رکھے، عمل کرنے سے پہلے ہمیشہ سوچے۔ جب چیزیں مشکل ہوں تو ہمت نہ ہارے، اور جب آپ کے پاس کچھ اچھا ہو تو اسے شیئر کریں، کیونکہ مہربانی پانی کی طرح بانٹنے پر سب سے بہتر ہے۔